लाहौर जो है आलूदगी में टॉप 1 पे आ गया है और इसके अलावा पंजाब हुकूमत की जानिब से जो है मसनूई बारिश बरसाने का प्लान भी किया जा रहा है। और मसनूई बारिश इससे पहले जो है क्या पाकिस्तान में पहले बरसाई गई है या नहीं बरसाई गई, ये भी आपको जो है अगर आपकी ये पूरी डिटेल जाननी है कि कहाँ बरसाई गई और किसने इसका अगर तस्वुर भी पेश किया तो किसने तस्वुर पेश किया, और अगर मसनूई बारिश बरसाई जाती है तो उसके लिए एक दफ़ा मसनूई बारिश बरसाने पे कितना ख़र्चा आता है वो भी आपको जो है इस पूरी वीडियो देखने में आपको पूरी डिटेल बताऊंगी कि अगर पाकिस्तान में एक दफ़ा मसनूई बारिश बरसाई जाए तो कितना ख़र्चा आएगा, और जो है मसनूई बारिश क्यों बरसाई जानी है, किस वजह से बरसाई जाएगी। और इसके लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से 28 और 29 नवंबर को जो है एक कमेटी तश्कील दे दी गई है जिस पे कहा जा रहा है कि मसनूई बारिश जो है बरसाई जाएगी या नहीं। खैर अभी इस पे कमेटी तश्कील दी जा रही है क्योंकि स्मोक जो है पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा हो गई, ख़ासकर लाहौर जो है, लाहौर में स्मोक जो है बहुत ज़्यादा हो गई है। इससे स्मोक से ना सिर्फ माहौल डिस्टर्ब होता है बल्कि इंसानी जानों को भी बहुत ज़्यादा जो है इसका नुकसान होता है। और मसनूई बारिश का जो तस्वुर पेश किया है वो जो है वो किसने पेश किया, इससे इसका जो है वो भी आपको वीडियो के डिटेल में बताऊंगी कि किसने इसका तस्वुर पेश किया और इसका जो तजर्बा किया गया है वो कहाँ किया गया और इसका तजर्बा भी किया जा चुका है, ये भी आपको जो है इस वीडियो में आपको शो हो जाएगा कि किसने किया था। लाहौर जो है ये एक बहुत खूबसूरत जो है शहर है, लाहौर को बहुत खूबसूरत शहर है, लेकिन ये जो स्मोग है स्मोग की वजह से टॉप 1 पे आलूदगी में शुमार किया जा रहा है इन दिनों में, ख़ासकर स्मोग की वजह से। तो स्मोग की जो है रोकथाम के लिए जो है मसनूई बारिश का जो है प्लान किया जा रहा है। तो पंजाब हुकूमत की जानिब से मसनूई बारिश बरसाने का प्लान तो किया जा चुका है क्योंकि अब मैं बताती हूँ कि मसनूई बारिश जो है किस बंदे ने जो है इसका तस्वुर पेश किया था। पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ जियोग्राफी के जो डायरेक्टर मुनव्वर साबिर हैं, उनका जो है इन्होंने एक दफ़ा तस्वुर इस आज से 3 साल पहले इसका तस्वुर पेश किया था कि मसनूई बारिश जो है बरसाई जा सकती है। और जो है मसनूई बारिश है इसका जो है इनका ये भी कहना था कि मसनूई बारिश जो है इसको बरसाने के लिए जो आसमानों पे पहले से बादल होते हैं, बादलों पे नमक छिड़क के जो है मसनूई बारिश जो है बरसाई जा सकती है। लेकिन आपको ये भी बताऊं कि जहाँ एक कमेटी तश्कील दी गई है उन्होंने ये चीज़ सामने रखी है कि अगर पाकिस्तान में या कहीं भी मसनूई बारिश एक दफ़ा भी बरसाई जाती है तो उस पर 4 करोड़ का ख़र्चा आता है। 4 करोड़ मतलब 4 करोड़ का ख़र्चा जो है वो हो गया समझ लें, क्योंकि तश्कील तो दे दी गई है क्योंकि रोकथाम जो है उसकी भी ज़रूरी है, स्मोक की रोकथाम जो है वो भी बहुत ज़रूरी है। और सुनने में ये भी आ रहा है कि दिसंबर में कोई भी बारिश का इम्कान नहीं है, इस वजह से जो है मसनूई बारिश बरसाना बहुत ज़रूरी करार दे दिया गया है। लो जी, लाहौर जो है मसनूई बारिश से भी समझ लें कि उसको एक नई बारिश जो है वो भी मिल गई है। डॉक्टर मुनव्वर साबिर का कहना है कि अगर मसनूई बारिश बरसाई जाती है तो इसमें किसी किस्म का जो है कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर समूह को रोकने के लिए हर साल इसको बारिश को बरसाना चाहिए। तो आप समझ लें कि हर साल जो है 4 करोड़ का ख़र्चा जो है एक तो ये सेपरेट निकालना पड़ेगा हुकूमत को, जो है 4 करोड़ का ख़र्चा हर साल जो है निकालना पड़ेगा। सेकंड जो है कि मसनूई बारिश जो है आपको भी पता है कि क्यों बरसाई जा रही है, ये भी आपको पता है। स्मोक जो है ना सिर्फ डिस्टर्ब आपको पता है कि माहौल को करती है, इंसानी जानों को भी करती है। और बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस तालीमी इदारे जो हैं वो भी इसकी ज़द में आते हैं। तो अगर स्मोक को नहीं रोका जाएगा तो ज़ाहिरी बात है और तालीमी इदारे जो हैं उनको भी बंद किया जाएगा, जो दफातर वगैरह हैं उनको भी बंद किया, मतलब इंसानी ज़िंदगी जितनी भी है वो एक बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएगी। पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ जियोग्राफी के जो डायरेक्टर मुनव्वर साबिर का कहना है कि
اس کو جو ہے بارش کو مصنوعی بارش کو جو ہے آج سے 3 سال پہلے میں نے اس کا تصور پیش کیا تھا، اور اس کا جو تجربہ جو ہے وہ بھی کیا گیا، اور اس کا جو تجربہ ہے وہ خانسپور میں اس کا تجربہ کیا گیا تھا اس مصنوعی بارش کا۔ جی ویسے اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا مصنوعی بارش برسانے سے کتنی جو ہے سموگ کو جو ہے اس کی روک تھام ہو جائے گی، کس کا جو حد تک جو ہے اس کو روکا جائے گا سموگ کو، اور جو ہے اس سے کتنا جو ہے نقصان ہوگا یا کتنا فائدہ ہوگا، یہ تو ظاہری بات ہے، یہ مصنوعی بارش برسانے کے بعد ہی آئیڈیا ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے جو ہے پنجاب یونیورسٹی کی طرف پنجاب حکومت کی جانب سے جو ہے یہ ہر چیز کا پلان جو ہے سامنے بتا دیا گیا ہے کہ اس پہ جو ہے خرچہ کتنا آ رہا ہے اور کب اس کو برسایا جا رہا ہے، اور کہاں اس سے پہلے جو ہے برسایا گیا ہے، اور اس کو ضرورت کیا ہے، یہ ساری جو چیزیں انہوں نے بتائی۔ لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ اس کو ہر سال جو ہے برسانا چاہیے، تاکہ مطلب ایک جو آپ کے پاس آلریڈی پیسے ہیں، یہ آپ لوگوں کے ایک پہلے پتہ نہیں کہاں خرچے جو ہے وہ بتائے جاتے تھے کہ یہاں بھی خرچہ ہونا ہے، یہاں بھی ہونا ہے، لیکن اب آپ ایک مائنڈ یہ بھی رکھیں کہ مصنوعی بارش کے لیے بھی 4 کروڑ کا جو خرچہ ہے وہ بھی ایک آپ کو سیپریٹ نکالنا ہوگا۔ تو کہ آیا کتنی حد تک جو ہے یہ کامیاب ہوتا ہے یہ تجربہ، کتنی حد تک جو ہے اس کو روک لیا جائے گا، یہ ساری چیزیں جو ہے مصنوعی بارش برسانے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آیا جو جو پنجاب یونیورسٹی کے ڈائریکٹر جو ہے منور صابر کا کہنا بالکل ٹھیک ہے، اور پنجاب حکومت کی جانب سے جو انیشیٹو لیا جا رہا ہے کیا وہ بھی ٹھیک ہے؟ اور یہ ساری چیزیں جو ہے یا تو آپ تجربے کے بعد بتائیں گے، یا ابھی آپ کو لگتا ہے کہ ابھی ہمیں بتا دینا چاہیے اس کو پنجاب حکومت کو بھی کہ یہ چیز جو ہے آپ کو یہ قدم اٹھانا چاہیے یا نہیں اٹھانا چاہیے؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کے اپنے مائنڈ میں بھی ہوگی، آپ اپنی رائے کا جو ہے وہ بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ ضرور کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے کے اظہار سے پتہ چلتا ہے کہ ہم جو ہے عوام کتنی جو ہے ایکٹیو ہے، اور کتنا وہ حکومت کے ساتھ ہے، اور کتنا وہ چاہ رہی ہوتی ہے کہ واقعی اس کو روک تھام کے لیے پیسے خرچ کرنے چاہیے یا نہیں خرچ کرنے چاہیے۔ اپنے جو ہے رائے کا اظہار ضرور کریے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ جی ویسے اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا مصنوعی بارش برسانے سے کتنی جو ہے سموگ کو جو ہے اس کی روک تھام ہو جائے گی، کس کا جو حد تک جو ہے اس کو روکا جائے گا سموگ کو، اور جو ہے اس سے کتنا جو ہے نقصان ہوگا یا کتنا فائدہ ہوگا، یہ تو ظاہری بات ہے، یہ مصنوعی بارش برسانے کے بعد ہی آئیڈیا ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے جو ہے پنجاب یونیورسٹی کی طرف پنجاب حکومت کی جانب سے جو ہے یہ ہر چیز کا پلان جو ہے سامنے بتا دیا گیا ہے کہ اس پہ جو ہے خرچہ کتنا آ رہا ہے، اور کب اس کو برسایا جا رہا ہے، اور کہاں اس سے پہلے جو ہے برسایا گیا ہے، اور اس کو ضرورت کیا ہے، یہ ساری جو چیزیں انہوں نے بتائی۔ لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ اس کو ہر سال جو ہے برسانا چاہیے، تاکہ مطلب ایک جو آپ کے پاس آلریڈی پیسے ہیں، یہ آپ لوگوں کے ایک پہلے پتہ نہیں کہاں خرچے جو ہے وہ بتائے جاتے تھے کہ یہاں بھی خرچہ ہونا ہے، یہاں بھی ہونا ہے، لیکن اب آپ ایک مائنڈ یہ بھی رکھیں کہ مصنوعی بارش کے لیے بھی 4 کروڑ کا جو خرچہ ہے وہ بھی ایک آپ کو سیپریٹ نکالنا ہوگا۔ تو کہ آیا کتنی حد تک جو ہے یہ کامیاب ہوتا ہے یہ تجربہ، کتنی حد تک جو ہے اس کو روک لیا جائے گا، یہ ساری چیزیں جو ہے مصنوعی بارش برسانے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آیا جو پنجاب یونیورسٹی کے ڈائریکٹر جو ہے منور صابر کا کہنا بالکل ٹھیک ہے، اور پنجاب حکومت کی جانب سے جو انیشیٹو لیا جا رہا ہے کیا وہ بھی ٹھیک ہے؟ اور یہ ساری چیزیں جو ہے یا تو آپ تجربے کے بعد بتائیں گے، یا ابھی آپ کو لگتا ہے کہ ابھی ہمیں بتا دینا چاہیے اس کو پنجاب حکومت کو بھی کہ یہ چیز جو ہے آپ کو یہ قدم اٹھانا چاہیے یا نہیں اٹھانا چاہیے؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کے اپنے مائنڈ میں بھی ہوگی، آپ اپنی رائے کا جو ہے وہ بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ ضرور کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے کے اظہار سے پتہ چلتا ہے کہ ہم جو ہے عوام کتنی جو ہے ایکٹیو ہے، اور کتنا وہ حکومت کے ساتھ ہے، اور کتنا وہ چاہ رہی ہوتی ہے کہ واقعی اس کو روک تھام کے لیے پیسے خرچ کرنے چاہیے یا نہیں خرچ کرنے چاہیے۔ اپنے جو ہے رائے کا اظہار ضرور کریے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔